वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। सदारती तबलीग के लिए हमारे सदर जलसा चिरंजीव सिंह साहब को मदऊ करने से पहले दो चार बातें उनके बारे में, मैं जब भी उनके बारे में सोचता हूँ चिरंजीव सिंह साहब की शख्सियत के बारे में, तो बेसाख्ता मुझे परवीन शाकिर का शेर याद आता है। बज़्म अंजुम में क़बा खाक की पहनी मैंने, बज़्म अंजुम में क़बा खाक की पहनी मैंने, और मेरी सारी फजीलत इसी पोशाक से। बज़्म अंजुम में क़बा खाक की पहनी मैंने और मेरी सारी फजीलत इसी पोशाक से। तो बहुत ही सादी शख्सियत, नरम दमे गुफ्तगू, गर्म दमे जस्तजू, बहुत ही इल्मदोस्त शख्सियत, किताब शनास शख्सियत, और जैसे अंग्रेजी में कहते हैं कि वोराशियस रीडर। तो मुझे उसका उर्दू मुतबादिल सही मिला नहीं, तो मुझे लगा कि उर्दू से अच्छा उसका मुतबादिल हिंदी में है, प्रचंड पाठक जिसे कहते हैं। कसीर मुताला। मैंने डिक्शनरी देखी तो उसमें लगा, उसमें मिला शौकीन खारिज, तो मुझे अच्छा नहीं लगा होता। बड़ा प्रचंड पाठक है। ये बड़ी खुशी की बात है कि वो आज इस जलसे की सदारत फरमा रहे हैं, और उनका जो मुताला है वो इतना वसी है जुबानों के हवाले से, एक से ज़ायद वो जुबानें जानते हैं। पूरे हिंदुस्तानी अदब पर उनकी नज़र है, आलमी अदब पर उनकी नज़र है। मैं ऐसी बुजुर्ग शख्सियत से मुअद्दबाना दरख्वास्त करता हूँ कि वो अपने सदारती कलिमात से हमें नवाजें। शुक्रिया मिलन साहब। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, डॉक्टर अजय कुमार सिंह साहब ने तकरीबन 4000 साल की लिसानी तारीख को 40 मिनट में आपके सामने पेश कर दिया, और इसके बाद मेरा ख्याल कुछ भी कहना ज़्यादती होगी। लेकिन मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि जो मगरबी लिंग्विस्ट स्कॉलर हैं, शेकल्टन जैसे, इन्होंने गालिब का भी तर्जुमा किया है और हिंदी से भी तर्जुमा किया है, वो लोग एक नहीं, वो सब लोग ये कहते हैं कि हिंदी और उर्दू एक ही ज़बान के दो रजिस्टर हैं। और जैसा कि जो तारीख डॉक्टर साहब ने पेश की, आप समझ सकते हैं कि कम से कम रानी केतकी की कहानी लिखे जाने तक तो एक ही जुबान थी, तो जिसको हिंदवी या हिंदी के नाम से ही जाना जाता था। और जो जैसे बीजापुर या गुलबर्गा में जो अदब लिखा गया, और मैं समझता हूँ हिंदी जुबान में नसर जो पहले लिखी गई वो यहाँ लिखी गई कर्नाटक में, और इसीलिए देवरादर साहब को जब मैंने ये कहा कि पहली नसर जो उर्दू की लिखी गई वो यहाँ लिखी गई है, तो यहाँ उर्दू अकेडमी तामीर होनी चाहिए, तो वो मान गए। और इसी तरह मेरा ख्याल है पहली सूबाई उर्दू अकेडमी कर्नाटक में। तो ये एक चीज़ है कि इसीलिए जो शायरी की जुबान थी वो रेख्ता कहलाई, और जो दूसरी बोलचाल की जुबान थी वो हिंदी और हिंदवी के नाम से ही चलती रही। और इसीलिए गालिब ने कहा कि रेख्ता के तुम ही नहीं, उसका नीम को याद किया उन्होंने। और मैं तो खैर समझता हूँ कि उर्दू के सबसे अजीम शायर नज़ीर अखबाराबादी हैं, गालिब उनके बाद आएंगे मीर गालिब, लेकिन नज़ीर साहब की जुबान आप देखिए तो वही है। मैं समझता हूँ कि अगर आलमी तौर पे भी देखें तो बंजारा नामा जैसी नज़म आपको कहीं नहीं मिलेगी, तो मिलेगी। और कहते हैं रुख फिर हवा को छोड़ दिया, इस विदेश
یعنی اس کو آپ ریختہ کہیں گے، ہندوی کہیں گے، ہندی کہیں گے، اردو کہیں گے، جو نام آپ کے من میں آتا ہے وہ نام دے دیجیے. تو یہ ایک چیز ہے. اب جیسے اس وقت ہمارے گنیش دیوی جو ہے وہ خیر ویسے تو گجرات سے، لیکن آج کل وہ دھارواڑ میں پیپلز لنگوسٹک سروے وہ کروا رہے ہیں، اور اس سروے کے مطابق ہر سال ہندوستان میں ہی کتنی زبانیں مر رہی ہیں. اب اس لحاظ سے آپ دیکھیں تو ہندی، جیسے میں نے کہا کہ ہندوی جو ایک زبان پورے اس خطے میں مقبول ہوئی، اس کو آپ کوئی بھی نام دے دیجئے، لیکن اگر اب لنگوسٹک سروے کی بات کریں تو اس میں جیسے اودھی ہے، بھوجپوری ہے، میتھلی ہے، امریکہ ہے، ڈنگل ہے، یہ سب الگ الگ زبانیں اگر آپ ان کا ایک رتبہ دیتے ہیں تو ہماری جو تصویر ہے وہ بالکل بدل جائے گی. تو اس لحاظ سے جس کو آج ہم ہندی ادب کہتے ہیں، رانی کیتکی کی کہانی تو پھر بھی ابھی اس کے بعد تقریباً بھارتیندو ہریش چندر کا ذکر ڈاکٹر صاحب نے کیا، وہاں تک آتے آتے وہ ایک ہی ساجی زبان تھی، اور انہوں نے بتایا کہ کس طرح بھارتیندو کے زمانے میں یہ شروع ہوا کہ ہندی کا جس کو کہیں سوروپ کیسا ہو، ہندی کی تاثیر کیسی ہو، وہ پریم چندی تاثیر ہو یا جے شنکر پرسادی تاثیر ہو، اس کے بارے میں چل رہا تھا. اور پنڈت نارائن پرساد بیتاب جنہوں نے سب سے پہلے رامائن کے بارے میں ناقد لکھا، غالباً 1910 کے آس پاس کا. تو نارائن پرساد بیتاب کہتے ہیں کہ نہ کھیٹ ہندی نہ خالص اردو، زبان گویا میری جلی ہو، جیسے دودھ میں مشری کی ڈلی کھلی ہو. تو وہ زبان جو ہے اب اس کو نظر میں اگر رکھیں تو دیکھیں کہ ابھی بھی جو مقبول ادب ہے اس میں کم سے کم جو اچھے جن شعراء کا نام ڈاکٹر صاحب نے لیا وہ ملی جلی زبان والے ہیں. اور وہ ملی جلی زبان کی جو تاریخ ہے اگر اس کو آپ دیکھیں تو تقریباً 100 سال 150 سال کا ایک آپ کہہ سکتے ہیں، تقریباً 150 سال میں کافی کچھ حاصل ہوا ہے زبان میں. یہ نئی زبان ہے، اور میں تو کہتا ہوں کہ جس کو آج سرکاری ہندی کہا جاتا ہے وہ ایسپرانتو کی طرح ہے. ایسپرانتو یورپ میں 19ویں صدی میں بنائی گئی ایک سنتھیٹک زبان ہے کہ جس میں سب یورپین زبانوں سے انہوں نے الفاظ دیکھے اور آسان گرامر تیار کر کے ایسپرانتو سب یورپین لوگوں کے لیے زبان ہوگی. تو یہ جو آج کی ہندی جو سرکاری ہندی ہے میں اس کو ہندوستان کی ایسپرانتو مانتا ہوں. لیکن اب جیسے ڈاکٹر صاحب نے ابھی بتایا کہ آئی ٹی آنے کے بعد اور یہ سب جو نئے ہیں، میرے پاس تو خیر موبائل فون بھی نہیں ہے، اور جتنے نئے انفارمیشن ٹیکنالوجی کے استعمال کرنے والے ہیں، اور یہ صرف ہندی کی بات ہی نہیں ہے، کنڑ میں بھی یہ میرا خیال یہ بات اتنی ہی لاگو ہوگی جتنی ہندی میں، پنجابی میں، کوئی بھی زبان لے لیجیے سب کا اثر تو پڑ ہی رہا ہے. تو ادب کی صورتحال کیا ہوگی، یہ ایک سوال آتا ہے جو ڈاکٹر صاحب نے اپنی تقریر کے آخر میں اٹھایا ہے. تو دیکھیں آگے کیا ہے، اس کا جواب تو وقت ہی دے گا. لیکن جب تک پڑھنے والے ہیں اور سننے والے ہیں تو لکھنے والے ہیں، تو زبان تو ایک بہتا دریا ہے، بہتا رہے گا، اس میں کبھی اچھال آئے گا، کبھی گراوٹ آئے گی، لیکن دریا تو بہتا رہے گا. تو
ڈاکٹر صاحب نے جیسا میں نے کہا کہ 4000 سال کی تاریخ کو 40 منٹ میں آپ کو سنا دیا ہے، اس کے لیے بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. اور ان کی اسکالرشپ تو آپ جان ہی چکے ہیں، اس کے بارے میں کچھ بھی کہنا اس کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میں یہی کہوں گا کہ ایک سیشن صرف جو موجودہ ہندی ادب ہے اس کے بارے میں ڈاکٹر صاحب کا بھی ہو جانا چاہیے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. اور میں آپ کا خلیل محمود صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے صدارت کے قابل سمجھا. بہت بہت شکریہ. Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.